علیکم ویورز، انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میں بھی خیر خیریت سے ہوں۔ ویورز، اب میرے اسکول کھل چکے تھے اور میں اسکول بھی جانے لگ گیا تھا، تو میں جب اسکول سے آتا ہوں تو مجھے بہت زیادہ میں تھکا ہوا ہوتا ہوں، تو میں آج میری مما نے آج میری فیوریٹ ڈش پکائی تھی اور میں آج اسی لیے اس کو دیکھ کے میری تھکان اتر گئی تھی۔ ویورز، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلے میں گیمنگ چینل کھولنا چاہتا تھا، لیکن جب میں نے اپنی مما اور بابا سے پوچھا تو انہوں نے بولا آپ کو ایسا چینل بنانا چاہیے جس سے آپ کو دنیا اور آخرت میں زیادہ ہو، اور میں نے اسی لیے یہ والا چینل بنایا ویورز، اور اسی لیے میں نے اس کے اندر میں نے سب سے پہلے اپنی بہن کا قرآن بھی ایڈ کیا تاکہ اور بھی بچوں کو قرآن پڑھنے کا شوق پیدا ہو سکے۔ اگر آپ میں سے کوئی بھی بچہ قرآن پڑھنا چاہتا ہے تو وہ کمنٹ باکس میں ہم لوگوں سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ویورز، میں آپ کو وقتاً فوقتاً اپنے بڑے بھائی اور بابا کا قرآن سناؤں گا۔ میرے بابا، میں نے آپ کو بہت پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا، قرآن حفظ کرواتے ہیں۔ اگر کوئی بھی کسی بھی ملک کا بچہ آن لائن قرآن پڑھنا چاہتا ہے وہ بھی لائف، تو وہ ہم لوگوں سے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، رابطہ کر سکتا ہے۔ ہم آپ کو شارجہ گورنمنٹ کی طرف سے جاری کردہ پروگرام کا لنک سینڈ کر دیں گے، لیکن میں اپنی، آپ اگر میری ویڈیو کو آگے دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہوگا اور اس ویڈیو کو لائک کرنا ہوگا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہوگا، بیل کے آئیکن کو بھی دبانا ہوگا تاکہ آپ کے پاس میری ویڈیو سب سے پہلے پہنچ سکے۔ میں اپنی ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے میری بہن کا قرآن سن لیتے ہیں، اس کے بعد میں ہم چیک کریں گے کہ میری مما میری فیوریٹ ڈش بنانے تک کہاں تک پہنچی ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ القریش مکیہ، ایلاف قریش، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ۔ سورة الفيل مكية، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تذليل، أرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول۔ میرے پیارے ویورز، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن بھی نہ دبانا نہ بھولیے۔ اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دیں۔ اللہ حافظ۔ ویورز، جب میں اپنے کچن میں آیا تو میری مما نے پیزے کی ڈو بھی تیار کر لی اور پیزے کے لیے چکن بھی فرائی کر لی اور سبزیاں بھی ریڈی کر لی۔ ساتھ ساتھ مما کے ہیلپ کروا رہا ہوں تاکہ جلدی سے ہمارا پیزا ریڈی ہو جائے۔
जाएगा और मैं इसको खा के कुरान पढ़ने चलता हूँ। आप मेरे साथ साथ रहिएगा। व्यूअर्स, अब मैं अपने अब्बू के पास जा रहा हूँ, वो कुरान पढ़ा रहे हैं। मैं आपको भी कुरान पढ़ाने, हमारे बाबा का कुरान पढ़ाने का विजिट करवाने वाला हूँ। मस्जिद की मैंने आपको पहले भी वीडियो डाल दी है, तो आप ज़रूर जाकर मेरे चैनल पर देख लेना। व्यूअर्स, अब मैं मस्जिद के अंदर इंटर हो गया हूँ और ये मेरे बाबा बैठे हैं। वीडियो को एंड तक देखिए। इस तरीके से ऑनलाइन क्लास पढ़ाई जाती है, ऑनलाइन भी पढ़ाई जाती है, और अगर कोई बच्चा हाजिर होकर पढ़ना चाहता है वो भी अब बहुत जल्द खुलने वाला है, तो वो फिर वहाँ पर भी आप लोग पढ़ सकते हैं। मैं आपको थोड़ी देर के लिए दिखाता हूँ और आप देखते रहिए। فبأي حديث بعده يؤمنون؟ لا تقرأ مراجعة نبأ نازعات. شو؟ يلا بسم الله. نازعات للانفطار، نبأ نازعات للانفطار. بالعلى صوت تكلم، صوتك مقطع. قرب مايك يا سهيل. زين شو المشكلة؟ نبأ نازعات للانتفاخ، تقرأ كمل وتوكل. نبأ نازعات عبس تكوين انفطار أربع سور. بسم الله. عما يتساءل، بسم الله الرحمن الرحيم. شغل الكاميرا، شغل الكاميرا. عم يتساءلون. ویورز، اب میں باہر آ گیا ہوں، آپ کو سامنے ایک نظر آ رہا ہوگا، یہ ایک فارم ہاؤس ہے۔ ویورز، میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں اس کے اندر لے چلوں گا۔ اس کے اندر ڈکس ہیں اور مرغیاں ہیں اور بکریاں ہیں اور کھجوریں بھی ہیں۔ ویورز، اب میں اپنے گھر کے ساتھ آ گیا ہوں۔ میں آپ سے ایک دفعہ پھر سے ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولنا۔